السلام علیکم ناظرین، آج ہم ملتان کا وزٹ کر رہے ہیں. ہمیں لاسٹ ابھی وزٹ کیا ہے شاہ رکن عالم، ماشاء اللہ انہوں نے جو وہاں پہ کاریگری کی گئی ہے اس مزار کو، قلعے کو بنانے میں، اس کی مثال نہیں ملتی. اب ہم جہاں پہ کھڑے ہیں، ہمارے پیچھے بہاؤ الدین زکیہ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے. تو انتہائی خوبصورتی سے یہ بھی بنایا گیا، ٹائل سے تیار کیا گیا. اب ہم اس کے اندر جا رہے ہیں اور آؤ ہم آپ کو اندر کا وزٹ کرواتے ہیں. بس